अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक पर हम आपके सामने हैं और हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो रेडियो और वेबसाइट पर जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक मीडिया रेगुलेटरी अथॉरिटी ने टीवी टॉक शोज में ज़ेर बहस मौज़ूआत में चैनल के दीगर एंकर्स को मदऊ करने और उनके गुफ्तगू में शरीक होने पर पाबंदी आयद कर दी है। पाकिस्तान में हुकूमती पॉलिसियों के खिलाफ और नए आम इंतखाबात मुनक़िद करने के मुतालबे के साथ जमीयत उलमाए इस्लाम का आज़ादी मार्च सिंध से पंजाब की तरफ रवाना हो चुका है। कराची में सादा लिबास में एहलकारों ने फनपारों की एक ऐसी नुमाइश ज़बरदस्ती बंद करवा दी जिसका थीम जाली पुलिस मुकाबले थे। बहर अरब में बनने वाले समंदरी तूफान के बायस समंदर में तुग़यानी से कराची और सिंध के बाज़ नशेबी साहिली इलाकों में पानी दाखिल हो गया है। यूरोपीय यूनियन का एक 28 रुकनी वफ्द मंगल के रोज़ श्रीनगर का दौरा कर रहा है। वफ्द ने आज नई दिल्ली में वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी और कौमी सलामती के मुशीर अजीत डोवल से मुलाकात की। उन्होंने वफ्द को कश्मीर की सूरत हाल के बारे में बताया। भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी सऊदी अरब के एक रोज़ा दौरे पर आज रियाद जा रहे हैं। इस मौके पर दोनों मुल्कों के दरमियान 12 मुआहिदों पर दस्तखत होने का इम्कान है। अफगानिस्तान के सदर अशरफ गनी ने अफगान तनाज़े के हल के लिए एक 7 निकाती अमन मंसूबा तजवीज़ किया है ताकि अफगान अमन कोशिशों को आगे बढ़ाया जा सके। कुर्द जंगजुओं के इत्तेहाद शामी डेमोक्रेटिक फोर्सेस ने ऐलान किया है कि वो तुर्की की सरहद से 30 किलोमीटर पीछे जाने के लिए तैयार है और अमरीकी की रियासत कैलिफोर्निया के गवर्नर ने इतवार को सोनोमो काउंटी में लगने वाली आग के बाद रियासत में इमरजेंसी नाफिज कर दी है। यूरोपीय यूनियन ने बरतानिया के इनखिलाफ ब्रेक्जिट में आइंदा साल 31 जनवरी तक तोसी पर रजामंदी जाहिर कर दी है। ये थी शह सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक मीडिया रेगुलेटरी अथॉरिटी ने टीवी टॉक शोज में ज़ेर बहस मौज़ूआत में चैनल के दीगर एंकर्स को मदऊ करने और उनके गुफ्तगू में शरीक होने पर पाबंदी आयद की है। पेमरा की इस पाबंदी पर सहाफ़ी बिरादरी ने तशवीश का इजहार किया है, जबकि वज़ीर-ए-आज़म के मुशीर इत्तलात डॉक्टर फिरदौस आशिक ऐवान का कहना है कि एंकर्स की अपने प्रोग्रामों में इजहार ख्याल पर कोई पाबंदी नहीं है। इस बारे में तफसीली रिपोर्ट कुछ देर में आपके लिए पेश करेंगे। पाकिस्तान में हुकूमती पॉलिसियों के खिलाफ और नए आम इंतखाबात मुनक़िद कराने के मुतालबे के साथ जमीयत उलमाए इस्लाम का आज़ादी मार्च सिंध से पंजाब की तरफ रवाना हो चुका है। अगले मरहले में मुजाहिरीन विफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद पहुंचेंगे। और कराची में सादा लिबास में एहलकारों ने फनपारों की एक ऐसी नुमाइश ज़बरदस्ती बंद करवा दी जिसका थीम जाली पुलिस मुकाबले थे। फन और सकाफत को उजागर करने वाली दूसरी कराची बायनियल नुमाइश में मावराए अदालत कत्ल के मौजू पर तैयार किए गए फनपारों की नुमाइश को बंद करा दिया गया। इतवार के रोज़ होने वाली किलिंग फील्ड्स ऑफ कराची के नाम से फनपारों की नुमाइश कराची के फ्रेयर हॉल और उससे मुंसलिक पार्क में मुनक़िद की गई थी। हुक्काम का कहना है कि इस नुमाइश के जरिए मुल्क और शहर का खराब तासुर पेश किया जा रहा था। ऐसे फनपारों की नुमाइश की इजाज़त पब्लिक पार्क्स में नहीं दी जा सकती। उधर इंसानी हुकूक से वाबस्ता कारकुनों ने इस इक़दाम की पुरजोर अल्फाज में मजम्मत करते हुए इस इक़दाम को इजहार राय पर पाबंदी से ताबीर किया है। ये तनाज़ा उस वक्त शुरू हुआ जब फ़ाइन आर्ट्स की तालीम देने वाले इदारे इंडस वैली स्कूल ऑफ आर्ट्स एंड आर्किटेक्चर से ताल्लुक़ रखने वाली मुजस्सिमा साज अदीला सुलेमान के फनपारों की नुमाइश जारी थी। बहर अरब में बनने वाले समंदरी तूफान के बायस समंदर में तुग़यानी से कराची और सिंध के बाज़ नशेबी साहिली इलाकों में पानी दाखिल हो गया है। तूफान पाकिस्तान की साहिली पट्टी से 750 किलोमीटर के फासले पर है और उसकी शिद्दत में मुसलसल इजाफा हो रहा है। यूरोपीय यूनियन का एक 28 रुकनी वफ्द मंगल के रोज़ श्रीनगर का दौरा करेगा। वफ्द ने आज नई दिल्ली में वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी और कौमी सलामती के मुशीर अजीत डोवल से मुलाकात की।
انہوں نے وفد کو کشمیر کی صورتحال کے بارے میں بتایا۔ اسے کشمیر کے تعلق سے بھارت کے موقف میں تبدیلی کے طور پر دیکھا جا رہا ہے۔ اس سے قبل امریکی کانگریس کے بعض ارکان نے وہاں جانے کی خواہش ظاہر کی تھی، مگر بھارتی حکومت نے اجازت نہیں دی تھی۔ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی سعودی عرب کے ایک روزہ دورے پر آج ریاض جا رہے ہیں۔ منگل کے روز وہ وہاں کے اعلیٰ عہدیداروں سے ملاقات اور بات چیت کریں گے۔ اس موقع پر دونوں ملکوں کے درمیان 12 معاہدوں پر دستخط ہونے کا امکان ہے۔ افغانستان کے صدر اشرف غنی نے ایک 7 نکاتی امن منصوبہ تجویز کیا ہے، جس کا مقصد پرانی امن کوششوں کو بنیاد بناتے ہوئے افغانستان میں جنگ کے خاتمے کے لیے امن عمل کو آگے بڑھانا ہے۔ 7 نکاتی منصوبے میں امریکہ اور نیٹو اور طالبان اور پاکستان کے ساتھ مذاکرات شامل ہیں۔ افغانستان کے صدارتی ترجمان صدیق صدیقی نے وائس آف امریکہ کو بتایا کہ صدر غنی کا یہ منصوبہ افغانستان میں امن کے لیے مختصر ترین راستہ ہے، جس میں طالبان کے ساتھ مذاکرات بھی شامل ہیں۔ امریکہ کے ہوم لینڈ سیکیورٹی کے محکمے نے کہا ہے کہ داعش کے سربراہ ابو بکر البغدادی کی ہلاکت کے بعد چوکسی کی حالت کو بڑھا دیا گیا ہے، لیکن دہشت گردی کے انتہائی خطرے سے نمٹنے کے قومی پروگرام کا اعلان کرنے کا اس وقت تک کوئی منصوبہ نہیں ہے جب تک عوام کے لیے کسی قسم کے خطرے کی کوئی معتبر اطلاع نہیں ملتی۔ ڈی ایچ ایس محکمے کا کہنا تھا کہ ہمارا سیکیورٹی کا نظام مستعد رہے گا اور ملک میں ہر خطرے سے نمٹنے کے لیے تیار رہے گا۔ اس سے ایک روز پہلے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اعلان کیا تھا کہ امریکی فوج کی خصوصی فورسز نے شمال مغربی شام میں ایک کارروائی میں خطرناک قاتل بغدادی کو نشانہ بنایا۔ ٹرمپ کے مطابق بغدادی کی باقیات سے 15 منٹ کے اندر اس کی شناخت ہو گئی۔ اور شام میں کرد جنگجوؤں کے اتحاد سیرین ڈیموکریٹک فورسز نے داعش کے ترجمان کی ہلاکت کا دعویٰ کیا ہے۔ ایس ٹی ایف کے مطابق داعش کے ترجمان ابو الحسن مہاجر کو کرد ملیشیا اور امریکی فورسز نے اتوار کو کی گئی ایک مشترکہ کارروائی میں نشانہ بنایا۔ ایس ٹی ایف کا کہنا ہے کہ داعش کے ترجمان کو نشانہ بنانے کے لیے آپریشن شام کے شمالی سرحدی علاقے جرابلس کے نزدیک کیا گیا۔ ایس ٹی ایف کے کمانڈر مظلوم عبدی نے ابو الحسن مہاجر کو داعش کے سربراہ ابو بکر البغدادی کا رائٹ ہینڈ قرار دیتے ہوئے کہا کہ یہ آپریشن اسی کارروائی کا تسلسل تھا جس میں داعش کے سربراہ البغدادی کو ہلاک کیا گیا۔ امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز کے مطابق شام کے ایک مقامی سماجی رہنما حسین ناصر نے عینی شاہدین کے حوالے سے بتایا ہے کہ ابو الحسن مہاجر ایک آئل ٹینکر میں چھپ کر شام کے شمالی علاقے کی طرف جا رہا تھا جب اسے فضائی حملے میں نشانہ بنایا گیا۔ عینی شاہدین کے مطابق فضائی حملہ امریکی فورسز نے کیا تھا، لیکن امریکی فورسز نے ابھی تک اس کی کوئی تائید نہیں کی ہے۔ کرد جنگجوؤں کے اتحاد شامی ڈیموکریٹک فورسز نے اعلان کیا ہے کہ وہ ترکی کی سرحد سے 30 کلومیٹر پیچھے جانے کے لیے تیار ہیں۔ خبر رساں ادارے رائٹرز کے مطابق ایس ڈی ایف نے اتوار کو ایک بیان جاری کیا جس میں اس نے کرد جنگجوؤں کے ترک سرحد سے پیچھے ہٹنے پر رضامندی ظاہر کی ہے۔ اتوار کو سامنے آنے والے بیان کو دمشق کی طرف سے بھی خوش آئند قرار دیتے ہوئے کہا گیا ہے کہ ترکی کو اب شام میں فوجی کارروائی بند کر دینی چاہیے۔ امریکہ کی ریاست کیلیفورنیا کے گورنر گیون نیوزوم نے اتوار کو سونومو کاؤنٹی میں لگنے والی آگ کے بعد ریاست میں ایمرجنسی نافذ کر دی ہے۔ گورنر نیوزوم کا کہنا ہے کہ آگ پر قابو پانے کے لیے 3000 اہلکار کوشاں ہیں اور یقینی بنا رہے ہیں کہ لوگوں کو متاثرہ علاقے سے بحفاظت نکال لیا جائے۔ انہوں نے امید ظاہر کی ہے کہ پیر کو دیر گئے شمالی حصوں میں لگنے والی اس مہلک آگ پر کسی حد تک قابو پا لیا جائے گا۔ فرانسیسی خبر رساں ادارے اے ایف پی کے مطابق آگ کی وجہ سے سینکڑوں لوگ اپنا گھر بار چھوڑ کر محفوظ مقامات پر نقل مکانی کر چکے ہیں، جبکہ بجلی کا نظام درہم برہم ہو چکا ہے۔ کیلیفورنیا ریاست کے سینیٹر مائک میک گوائر کا کہنا ہے کہ 4600 افراد سونومو کاؤنٹی میں محفوظ پناہ گاہوں میں چلے گئے ہیں۔ فائر ڈپارٹمنٹ کے عہدیداروں کے مطابق سین فرانسسکو کے شمال میں لگنے والی آگ 30,000 ایکڑ رقبے تک پھیل چکی ہے، جبکہ صرف 10% آگ پر قابو پایا جا سکا ہے۔ یورپی یونین نے برطانیہ کے انخلا بریگزٹ میں آئندہ سال 31 جنوری تک توسیع پر رضامندی ظاہر کر دی ہے۔ یورپی یونین کے چیئرمین نے پیر کے روز اس کی تصدیق کی۔ ڈونلڈ ٹسک نے ایک ٹویٹر پیغام میں کہا کہ 27 رکنی یورپی یونین نے اتفاق کیا ہے
کہ وہ بریگزٹ میں توسیع کی برطانیہ کی درخواست منظور کر لے گا۔ یہ فیصلہ برسلز میں بلاک کے سفیروں کے 30 منٹ کے اجلاس میں کیا گیا۔ اس سے پہلے فرانس نے فیصلے کو روکنے کے لیے اپنے اعتراض کو واپس لے لیا۔ ارجنٹائن کی بائیں وسط پارٹی اتوار کے روز اقتدار میں واپس آ گئی ہے، جبکہ مایوس ووٹروں نے موجودہ صدر کو مسترد کر دیا، جن کی معاشی پالیسیوں نے بہت سے لوگوں کو غربت میں دھکیل دیا تھا۔ البرٹو فرنینڈیز نے کنزرویٹو صدر مارسیو مارکینی کے مقابلے میں 48% زیادہ ووٹ حاصل کر کے فتح حاصل کر لی۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ابھی ہمارا یہ نیوز شو جاری ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ کیمرہ مین فواد الیاس کے ساتھ فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔